بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیوٹی آف تھنگس. صاحب کیسے ہوں؟ ٹھیک ہوں گے, خیریت سے ہوں گے, مزے میں ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں لانگ کارڈیگنس اپر ڈیزائنس, جس میں بہت ہی اسٹائلش لانگ کوٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے. بہت ہی خوبصورت یونیک اور اینٹیک کلیکشن, اس فال سیزن کے بیسٹ کوٹ اور اپر ڈیزائنس آپ لوگ میں دکھا رہی ہوں, جو کہ ہیں فری پیٹرن. فری پیٹرن ڈیزائن آئیڈیاز آپ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو میں میں شیئر کروں گی. اگر آپ ویڈیو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں, میرے چینل پر نیو ہیں, تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ لوگوں کو میرے چینل پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن بآسانی حاصل ہو سکے گا, اور آپ لوگ میرے چینل کی ویڈیو کو انجوائے بھی کر سکیں گے. سو دیکھیں, انجوائے کریں, آئیڈیاز حاصل کریں. نیو پیٹرن, نیو کلیکشن, نیو ڈیزائن آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں دکھا رہی ہوں. تھینکس فار واچنگ. ریمبر می نیو پیئر, اسٹے وتھ می. ٹیک کیئر, اللہ.